عورت کو پردے میں رکھنے کا حکم کیوں دیا گیا تاکہ عورت کی عزت کی حفاظت ہو ورنہ آپ دیکھ رہے ہیں انڈیا کے اندر کتنے ہراسمنٹ کے کیسز ہیں عورت جاب کرنے جاتی ہے تو جاب سیلری سے زیادہ اس کو ہراسمنٹ مل رہا ہے فزیکل ہراسمنٹ ہے اور ریپ کے کیسز اتنے زیادہ ہو گئے ہیں کہ ہر 20 منٹ میں ایک ریپ کا واقعہ تصور کرے گا ایک دن میں ایک ریپ ہو رہا بولے تو بھی ڈرنے کی بات ہے لیکن این سی بی نیشنل کرائم بیورو آف وکٹم جو ہندوستان کا ایک آفیشیل ادارہ اس کے اندر بتایا گیا ہر 20 منٹ میں ایک ریپ کا واقعہ ہندوستان میں ہراسمنٹ کا واقعہ ہو رہا ہے تو ایک دن میں کتنے ریپ ہو جا رہے ہیں پورے انڈیا کے اندر ایک ریپ ہو رہا ہے تو بھی ہم کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ ایک عورت کے پر اتنا اتیاچار کیوں ہو رہا ہے